به نام خدای مهربون، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے، جہان عزم وفا کا پیکر، خیرت کا مرکز، جنوں کا محور، جمال زہرا، جلال حیدر، ضمیر انسان، نصیر داور، زمیں کا دل، آسماں کا یاور، دیار صبر و رضا کا دلبر، کمال ایثار کا پیمبر، شعور امن و سکون کا پیکر، جبین انسانیت کا جھومر، عرب کا صحرا، عجم کا زیور، حسین تصویر انبیاء ہے، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے، حسین اہل وفا کی بستی، حسین آئینِ حق پرستی، حسین پیش از عدم تصور، حسین بعد از قیام ہستی، حسین نے زندگی بکھیری، فضا سے ورنہ قضا برستی، عروج ہفت آسمان عظمت، حسین کے نقش پا کی مستی، حسین کو خلد میں نہ ڈھونڈو، حسین کو خلد میں نہ ڈھونڈو، حسین مہنگا ہے خلد سستی، حسین مقسوم دین و ایما، حسین مفہوم میں حل عطا ہے، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے۔